प्रोग्राम रवा दवा ज़िंदगी और मेरा ज़ौक़ मेरा शौक़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद आरिफ। और आज जैसा कि आपको मालूम है कि इस प्रोग्राम में हम उन मुअम्मर अफराद से हम आपका तारुफ़ कराते हैं जिन्होंने भरपूर ज़िंदगी गुजारी होती है और अब उम्र के बढ़ने के साथ साथ भी वो अपनी ताक़तों के साथ अपनी हमा जह शख्सियत के साथ एक भरपूर ज़िंदगी गुजार रहे हैं। जी, ऐसी ही शख्सियत हमारे साथ आज हमारे स्टूडियो में मौजूद है। एडवोकेट हैं सैयद हारून रशीद साहब, जो कि माहिर कानून है, सियासतदान है, मजहबी स्कॉलर हैं और इसके साथ जो एंटीक बाइक्स होती हैं, मोटरसाइकिल्स, उनका शौक़ रखते हैं। हम मज़ीद जानेंगे उन्हीं की ज़ुबानी में कि वो किस तरह से इन सारी चीज़ों को मैनेज करते हैं। हम इन्हें प्रोग्राम में खुशामदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सर, इतनी सारी चीज़ें, एडवोकेट होना, माहिर कानून, सियासतदान, फिर उसके बाद मजहबी स्कॉलर, फिर उसके बाद ये सारा शौक़ आपका मोटरसाइकिल्स का, हमारे सुनने वालों को आप बताएं कि आपने अपने करियर का आगाज़ कहाँ से किया, बुनियादी तालीम कहाँ से हासिल की? मैं पाकिस्तान जब आया था तो मैं सेंट पैट्रिक्स हाई स्कूल कराची में मैं था। वहाँ मैं सेंट पैट्रिक्स हाई स्कूल से मैंने उस ज़माने में 11th क्लास मैट्रिक हुआ करती थी और मैं 10th तक वहाँ पढ़ा। फिर लाहौर चला गया। लाहौर में सेंट एंथनीज हाई स्कूल में मैंने जाके वहाँ से मैंने मैट्रिक किया था 1956 में। फिर सिंध मुस्लिम आर्ट्स कॉलेज से मैंने ग्रेजुएशन किया 1960 में और 62 में मैंने फिर SM लॉ कॉलेज से मैंने वकालत की, एनरोल हुआ वहीं। आज अल्हम्दुलिल्लाह 60 साल हो गए मुझे इस पेशे में और अभी भी मैं काम करता हूँ, मगर बेटे मेरे ज़्यादा कर रहे हैं, मैं थोड़ा सा रेस्ट करता हूँ, ज़्यादा काम नहीं करता मैं। अच्छा सर, इस तरह से माशाल्लाह आपकी उम्र जो बिलखैर है वो 86 साल की हो चुकी है, अल्हम्दुलिल्लाह। तो बहुत बड़ी बात है। अल्लाह आपकी सेहत तंदुरुस्ती में और इजाफा करे, अल्लाह आपको इसी तरह से हमा जहत रखे। अब हम बात करते हैं सर, आपका जो मशगला है, शौक़ है मोटरसाइकिल का, सर ये कैसे पैदा हुआ और कितनी मोटरसाइकिल आपके पास हैं? वालिद साहब से मुझे शौक़ मुंतकिल हुआ था, तो वो तो मेरे खून में था और मैंने बहुत ही ख़तरनाक चलाई है गाड़ी अपने वक्तों में, बहुत ही ख़तरनाक। आज इनको बहुत शाबाश है जो आज के छोटी छोटी गाड़ियों को चलाते हैं। हम तो माने, मगर बहुत ही मैं डेयरिंग किस्म का था। रोज़ाना वालिद साहब का ये होता था कि जब मेरी मोटरसाइकिल की आवाज़ सुनते थे रात को तो फिर वो अपनी तस्वीर रोकते थे। जब मैं पूछता था तो कहते थे, बेटा जब तुम निकल के जाते हो जो तस्वीर पढ़ रहा होता हूँ, तो जब आते आवाज़ आती है कि आ गए हो, तब मैं शुक्र करता था। तो वाकई मैं ख़तरनाक चलाने वालों से था और वो अभी तक भी मेरे अंदर से स्पिरिट गई नहीं है। अभी भी यही होता है कि जब मैं ज़रा सा डल फील करने लगता हूँ तो मैं निकालता हूँ मोटरसाइकिल और फिर मैं उसको चलाता हूँ। थोड़ी थोड़ी ठंडी सड़क पे स्पीड देता हूँ, देते देते ऐसा लगता है मैं पिछली उम्र में जब चला गया, बस फिर मैं फ्रेश अप होकर वापस आ जाता और खड़ी कर देता हूँ उसको। मेरे पास इस वक्त कलेक्शन में ट्रायम्फ हैं और 7 हैं। अच्छा। एक से एक अच्छी है और सब सीरीज हैं। 2 हॉर्स पावर, 3.5 हॉर्स पावर, 2.5, 5 हॉर्स पावर, 6.5, 3.5, वो पूरी सीरीज है मेरे पास इस वक्त माशाल्लाह। और वो उनको बनवाता भी हूँ अपने घर में, अपनी निगरानी में। मिस्त्री जो हैं वो पुराने हैं, वो आते हैं मेरे पास। मैं अच्छा। किसी के पास भागता जाता आता नहीं हूँ किसी के पास। तो इसकी वजह से अल्लाह का शुक्र है, मेरा इस तरफ बहुत लोग, बहुत ज़्यादा दोस्त यार बने हुए हैं। तो मैं उन सब से यही कहता हूँ और बाइकर्स से, एक पॉइंट एजेंडा बनाओ, सब एक जगह आ जाओ और ये कहो कि जैसे बाहर के मुल्कों में ट्रैक्स बने हुए हैं ताकि वहाँ ख़तरनाक से ख़तरनाक काम हम मोटरसाइकिलों पे करते हैं, हमारे लिए भी ट्रैक्स बनवा के दें आप, तो हम आपको वोट देंगे। तो आपकी तादाद इतनी ज़्यादा है आजकल मोटर बाइकर की, इतनी ज़्यादा है कि आपका भी एक लॉबी बन जाएगी और आपके ट्रैक्स होंगे। जो सड़कों पे मर रहे हैं और आप मार रहे हैं लोगों को, जान पे खेल रहे हैं, ये तो ख़त्म करें। ये चीज़ ठीक नहीं है और आजकल बहुत डेंजरस हुआ हुआ है। तो उसका रिजल्ट हो रहा है, रिएक्शंस आते हैं मेरे पास, क्या इसको कैसे करें, कहा। मैंने कहा अपने अपने ग्रुप्स बनाए हुए हैं, जा रहे हैं, कोई इधर जा रहा। मेरा एक बेटा है, सब भी चलाते हैं, सबके पास अपना शौक़ है, मगर एक जो है वो उसने मेरे से ले लिया है। अच्छा। हाँ, छोटा वाला है, वो कर रहा है इसको और उसका सारा संभालना उसी के पास है। वो खुद बड़ा डेयरिंग वो बाइकर है। कितनी दफ़ा वो क्या आया, चाइना बॉर्डर तक वापस आया बाइक्स के ऊपर। हाँ, सब जाते हैं। आपने कभी सफ़र किया? कहाँ सफ़र किया बाइक? नहीं, मैंने इतने लंबे सफ़र नहीं किया। अच्छा। मैंने वो सफ़र नहीं किया जैसे ये लोग अब कर रहे हैं, ये मैंने नहीं किया। अच्छा, बाइक्स के हवाले से कितने आपके ग्रुप में कितने मेंबर हैं? मेरा ग्रुप, मेरे बच्चे हैं। अच्छा। मैं तो अपने बच्चों, आपने कोई ग्रुप नहीं बनाया? मैंने ग्रुप नहीं, मेरे नहीं, इन लोगों के ग्रुप्स हैं, मगर मेरे बेटे मेरे साथ होते हैं। 4 बेटे हैं। मैं इनको जब निकलता हूँ तो साथ, चलो तुम चलो, अपने अपने बेटों को बैठाओ पीछे, लेट्स गो। तो कभी इधर चले जाते हैं
تو سارے وہ جو اینٹیک بائکس ہیں اس پر رائڈ کرتے ہیں یا اپنی بائکس؟ اینٹیکس سب کو اپنا پسند ہے، یہ والی میں چلاؤں گا، یہ میں چلاؤں گا، یہ میں چلاؤں گا. اچھا، سب اپنے چلاتے ہیں اس میں. یہ تو بات ہی کو پتہ ہے کہ جب حالات ساتھ اس طرح سے چلے تو اس کو کیسا محسوس ہوتا ہے. صحیح. اور ہم جدھر بیٹھے ہوئے ہیں تو بس اب اولاد ہی رہ گئی ہے، ہماری بیوی بھی نہیں رہی ہماری ساتھ، انتقال ہو گیا ان کا. تو جب یہ لوگ خیال کرتے ہیں، وقت دیتے ہیں تو اچھا لگتا ہے بہت. تو جب یہ دیکھتا ہوں کہ ادھر ادھر ہو رہے ہیں تو میں کہتا ہوں چلو بھائی گاڑیاں نکالو، چلو چلتے، اسی بہانے کافی گھومتے ہیں. بہت ایسا اللہ کا بہت شکر ہے، احسان ہے. سر اس عمر میں ڈر نہیں لگتا گاڑی چلاتے ہوئے؟ نہیں، کس بات کا ڈر؟ میں اس طرح کب چلاتے ہی نہیں ہوں. اب یہ گاڑی میری جو ہے، میں بیٹوں کو بھی کہتا ہوں یہ میں اپنی موٹر سائیکل نہیں دوں گا کسی کو چلانے، کیونکہ اب یہ میری طرح بوڑھی ہو چکی ہے. اب اگر اس کو تم نے تیز چلانے کی کوشش کی، بہت تیز کرنی ہے، تو یہ تو جواب دے دے گی جیسے میں بہت تیز چلاؤں گا تو مجھ سے میں مارا جاؤں گا. میں اب نہیں کر سکتا، نہیں کرنا چاہیے. تو وہی والی بات ہے کہ اب میں چلاتا ضرور ہوں مگر میں ود ان باؤنڈس. پرانی چیز ہے، اگر خراب ہو گئی تو اس کی پھر کون بنا کے دے گا؟ کہاں سے میں لے کے آؤں گا روز اس میں پارٹس ڈالنا؟ اس وقت تو امیکولیٹ کنڈیشن میں کھڑی ہے. تو یہ اب وہ والی بات نہیں ہے رسک لینے کی. اچھا، اس حوالے سے آپ کو بین الاقوامی ادارے اور ملکی اداروں نے اپروچ کیا کہ آپ کو موٹر سائیکل رکھنے کا اور اینٹیک موٹر سائیکل رکھنے کا شوق ہے؟ مجھے اب تعجب ہوگا کہ ایک موٹر سائیکل مجھے دبئی سے بہت مال آتا ہے جی، کباڑ کی شکل میں آتا ہے. تو اس میں بائکس بھی آتی ہیں. ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ پہلے سے بتا دیتے ہیں کہ اس میں پوری بائکس ہیں جو ہم نے ڈسمینٹل کر کے لے آ رہی ہیں اس کے اندر. اچھا. تو ہم جب جہاں جاتے ہیں تو وہ ان کا مال دیکھتے ہیں ان کے گوداموں میں، تو ہم کو تو پتہ ہوتا ہے، تو ہم بڑی محنت ہوتی ہے ڈھونڈنے میں. تو ہمیں 1 ہفتے لگ گئی اس میں. رائل انفیلڈ وہ انڈیا کی تھی. اچھا. اور ٹکڑے میں تھی الگ الگ. بڑی محنت سے ہم نے وہ ٹکڑے جمع کر کے لے کے آئے. اس کو ہم نے پھر بنایا. اور جب اس کو بنایا پھر نیٹ پہ گئے، جا کے دیکھا تو یہ رائل انفیلڈ کمپنی نے انڈیا میں اپنے وقتوں میں جب غلامی کے دور سے جب ہم لے اس وقت سے کمپنی سیٹ اپ کی تھی انڈیا میں. پھر وہ اس میں پارٹنرشپ پہ ہو گئی وہ. پھر اس کے بعد اب اس کے اونرز جو ہیں وہ ہندو ہیں، مگر وہ بڑی مقبول گاڑی ہے، چھوٹی سی بڑی رینج میں ہے اس کے. تو اس کے بارے میں میں نے نکالا تو یہ نکلی 2009 کی 350 تھنڈربرڈ. اگر آپ اس کو دیکھیں اتنی خوبصورت ہے، اور یقین مانے اس میں ایک نٹ بھی مجھے الگ سے نکال کے لگانا پڑا. سارا سامان اس کا اوریجنل تھا. اچھا. اور وہ بہترین گاڑی ہے. اس کا صرف میں نے پینٹ کروایا ہے. صرف پینٹ ہوا ہے اس کے اوپر، باقی ساری چیزیں اس کی ٹپ ٹاپ کنڈیشن میں تھیں. تو اس کی وجہ سے میرے پاس انڈیا سے بہت لوگ رابطے کرتے ہیں، بہت بڑے گروپس رابطے کرتے ہیں واٹس ایپ پہ تو سب پہ. اور انگلش برٹش گروپ، امریکن گروپ تو ہیں ہی ہیں. وہ تو ان کے ساتھ ہم بندھے ہوئے ہیں. وہ ہمارے کو انفارمیشن دیتے ہیں، ہم انہیں انفارمیشن دیتے رہتے ہیں. مجھے تعجب ہے بنگلہ دیش سے بھی کانٹیکٹس ہیں. میں تعجب ہے کہ سعودی عرب سے بھی لوگ کہتے ہیں. مطلب یہ پھیلی ہوئی چیز ہے. اور اس کی میں سب سے بڑی کریڈٹ اس وقت جو پاک ویل سے میرا انٹرویو لیا ہے اس کی وجہ سے یہ بہت پھیلا ہے. صحیح. ان کا جو 2 لاکھ کے قریب ہے، تو ظاہر 2 لاکھ ویورز ان کے تھے، تو جو جن کے اپنے اپنے ہوں گے وہ کتنے ہوں گے. یہ پتہ نہیں لاکھوں میں چلی گئی ہے یہ چیز. اور جہاں بھی میرا ایک دم بیٹا گیا وہاں اوپر سوات کی طرف، تو وہاں پر کہنے لگے 2 بڑے میاں تھے وہ موٹر سائیکل پہ. میں ان کے ساتھ باتیں کرتا رہا. تو پھر انہوں نے تو بہت شوقین تھے. تو میں نے ان سے ایسے کہا میں حیدرآباد کا ہوں. تو ان کا آپ ہارون رشید صاحب کو جانتے ہیں؟ وہ میرے والد ہے. تو میں نے کہا بیٹا اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے، جانتے ہوں گے ضرور. جو بائکنگ کمیونٹی آج کل بڑی ایکٹیو ہوئی ہوئی ہے، بہت ایکٹیو ہے. سر کیا کہنا چاہیں گے اس مائکرو فون کے ذریعے جو نئے بائکرز ہیں جو شوق رکھتے ہیں مگر جان بچا کر، کیا کہنا چاہیں گے؟ میں تو یہی چاہتا ہوں کہ ان کو اس پہ فوکس کریں کہ ان کے پاس ٹریکس ہوں. تو باہر کے ملکوں میں ٹریکس بنے ہوئے ہیں اور وہاں پر ساری فیسلٹیز ہوتی ہیں. وہاں پر ڈاکٹرز بھی اویلیبل ہوتے ہیں. وہاں تو یہاں تک کہ ہیلی کاپٹرز ہوتے ہیں کہ اگر کوئی ایسا میجر ہے تو ہیلی کاپٹر شفٹ کرو، کسی ہاسپٹل میں کلوزسٹ ہاسپٹل میں شفٹ کرو. تو یہ ٹریکس بنانے ہیں، ورنہ ان کی جانیں جاتی ہیں. یہ بہت خطرناک ہے، دوسروں کو بھی خطرہ کر رہے ہیں، اپنے لیے بھی کر رہے ہیں. اب آپ مجھے بتائیں کہ ہارلے ڈیوڈسن پہ میں آیا 1250 cc کی، وہ میرے چھوٹا بیٹے کے پاس کراچی میں ہے. تو میں نے کہا تم لوگ گاڑی میں آؤ اور میں اس پہ جاؤں گا، ہارلے ڈیوڈسن پہ حیدرآباد آؤں گا. یقین مانے میرے بیٹے نے کہا کہ میں پیٹرول بھروا لوں. میں نے کہا تو میں نکل رہا ہوں. تو مجھے نوری آباد سے 10 منٹ پہلے انہوں نے پکڑا ہے. اچھا. اس سے 10 منٹ پہلے وہ ڈھونڈتے ہی رہ گئے مجھے. میں پتہ نہیں کس اسپیڈ میں چلا آ رہا تھا سب کچھ. تو یہ چیز میں اس گاڑی کے اوپر کر تو گیا
کہ آ تو گیا، مگر پھر میں نے ان سے کہا کہ یہ پنجاب میں آپ کر ہی نہیں سکتے، جہاں ہائی وے اس پہ جانے ہی نہیں دیتے آپ کو، تو کس فائدے؟ پھر وہ یہ نہیں سڑکوں پہ جائیں گے، سکر کے راستے پہ جائیں گے مریں گے، وہاں جائیں گے تو وہاں اور جی ٹی روڈ پہ جائیں گے. تو یہ سب چیزیں ہیں کہ اس کے لیے کچھ کرنا پڑے گا. بائکرز بہت ہوتے جا رہے ہیں، بائکس بہت آتی جا رہی ہیں، اور اب تو اتنی ہو گئی کہ آپ کو یقین نہیں آئے گا کہ 80 لاکھ روپے کی بائک ہے آج جی جو ڈیوٹی پہ آ رہی ہیں. محترم ایڈوکیٹ سید ہارون الرشید صاحب، آپ کا بہت شکریہ ہمارے پروگرام میں آپ تشریف لائے. اسی کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد عارف کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.